أنا هذا كوشيش بين جوت، فر أعيه مطلب سجينه إنه أكرد إنسانه كتو هذا دولا كوشيش بديا. فيلال أمرجنسي كله، أنتي جوته أزمان إنتظار سكا، إم بي سابكا بود بشوفيا، ميبي أبني طرف سه، أبني بارتي كي طرف سه، ور أبني لوجون كي طرف سه، جو همار يهان كي باشنده هن، أمدمان كي، أون كي طرف سه جو هن، مم بي سابكا بود بود شوفيا أدا كرنا چاہتا ہوں، کیونکہ immediately جو هن، أونے يهان پر ایکشن لیا، کیونکہ يهان پر کچھ سالی کی وجہ سے جو ہے بیٹ بکریاں جو ہے مویشی جو ہے وہ بہت بری حال میں ہیں تو اسی لیے ہم نے جلد سے ایمرجنسی میں ہم نے پہلے گھاس لانے کی بات کیا تھا لیکن گھاس کا ابھی کٹائی پورا ہو نہیں پایا ہے تو لہٰذا اس کی جگہ پر ہم نے ابھی اس وقت ان کو ہم نے فیڈ جو ہے وہ ایشو کیا اب یہ فیڈ جو فی الحال ایک ٹرک دے دیا ہے ان کو ہم نے ایمرجنسی کے لیے تب تک پھر گھاس کا بھی سیزن ختم ہو جائے تب جو گھاس کا کٹائی شروع ہو جائے گا اس وقت ہم کوشش کریں گا کہ ہم اس وقت بھی آپ کو گھاس کا بھی کچھ بندوبست کریں گے وہ تو کوشش کر رہے ہیں ہاں کوشش کرے گا ہم ابھی اس وقت وعدہ نہیں کرتا ہوں کوشش کرے گا کیونکہ اس وقت وعدہ کرنا غلط بات ہے جب تک کہ وہ کٹائی ہوگا جب ٹنڈر ہوگا پتہ نہیں کب ہوگا تو اس کے بعد ہم کوشش کریں گے اس کے لیے تو میں ایم پی صاحب سے پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ گھاس کا بھی ان کو بھی انتظام کرنے کے آپ اس میں تھوڑا سا زحمت اٹھائیں تو لہٰذا میں ڈپارٹمنٹ کا بھی بہت مشکور ہوں شیو ڈپارٹمنٹ شیو انیمیشن جی کی طرف سے یہ انہوں نے بھی بہت اچھی طرح سے ان کے ڈائریکٹر ان کے کمشنر جو بھی ہے مطلب ان کے افسر جو یہاں پر ڈسٹرکٹ کے شیو انیمیشن افسر جو ہے یہاں پر ڈاکٹر نیاز صاحب اور باقی جو ہے جتنے بھی وہ کابل والا بھی تھا کچھ ٹیلی فون کرتے ذاکر صاحب ان سب کا میں ڈپارٹمنٹ کا میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے یہاں پر ہمارے افسران یہاں پہنچے ہوئے ہیں ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور گاؤں لوگوں کا بھی والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے یہاں پر آ کے اس کو بڑے پیار سے محبت سے اس کو باندھ کے لینے کی کوشش کر رہے ہیں تو اب دوسرا بات ہے آپ کا جو لفٹ کا جو مسئلہ ہے اس کا ڈی پی آر ہم نے کافی لایا ہے اور ایم پی صاحب کو ہم نے ریکویسٹ کیا ہے ہم جتنا ہو سکے ہم اس کو لفٹ کو ہم اس کا جو لفٹ اریگیشن کا جو آپ کا سولر سسٹم جو یہ واٹر لفٹنگ کا جو پلان ہے اس کے بارے میں ہم جلدی سے جلدی سینکشن کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اور میں خود پرٹیکولر مطلب اس کے پیچھے لگا ہوں یہ ایک چیز اور دوسرا یہ ہمارا ہونا کی یہ دو جگہ لفٹ کی بات کیا تھا ابھی انہوں نے کہا تھا اس دن ہم کو کولمبور میں جو ہے وہ لفٹ اریگیشن کا بات اس دن ایم پی صاحب نے کیا تھا لیکن وہ جلدی شروع کرنے والا تھا لیکن یہاں پر جو سسٹم ہے وہ بہت کم پاور کے ہیں اس میں وہ پانی اوپر نکلنا کوئی گنجائش نہیں ہے تو انہوں نے بھی ابھی میں نے اس حساب سے بات کیا تھا تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے ہم دوسرا ہم نے ڈی پی آر تیار کیا ہوا ہے وہ بھی ہم اس کے ساتھ آگے بیچ کے جلدی سے جلدی ہم اس کو ان شاء اللہ رحمان کوشش کریں گے ہم اس کو سینکشن لانے کے لیے باقی آپ لوگوں کا اور بھی کوئی پرابلم ہوگا تو ہم آہستہ آہستہ ہم دور کرتے جائیں گے چونکہ ایم پی صاحب ہمارے ساتھ ہے ہم ان کو ہم نے جتنے بھی ہمارے ڈیمانڈس ہیں جتنے بھی ہمارے کام ہیں ہم ایم پی صاحب کے تھرو ہم کر رہے ہیں تو اور ایم پی صاحب بہت پاورفل آدمی ہے بہت اچھا آدمی ہے تو آگے بھی ان کا بہت چلتا ہے تو ہمیں امید ہے کہ جتنے بھی ہمارے ڈیمانڈس ہیں جتنے بھی ہمارے پروجیکٹس ہیں ڈی پی آر سے وغیرہ باقی ڈی پی آر سے وہ سارا جو ہے جلدی جلدی سینکشن کرنے کی کوشش بھی کریں گے اور کر بھی لیں گے تو لہٰذا میں ایک دفعہ پھر ہاں وہ جو اس کا ٹاورس آپ کے ٹاور کی بات کی اس کا بھی کل ہی مجھے ایک ٹیلی فون آیا تھا تو ہم جلدی سے اس ٹاور کا بھی ہم آپ کو یہاں پر پریورٹی بیس پر جو ہے ہم یہاں پر کھڑا کرنے کے ہم اس لسٹ میں دے دیں گے کیونکہ مجھے پاکستان کو فون کیا تھا کہ جتنے بھی جگہ جو ہے وہ پریورٹی بیس پر جو ہے اس کا لسٹ بنا کے دے دو اس میں پریورٹی میں ہم ہندومان کو بھی ہم نے رکھا ہوا ہے ہندومان شریف کو بھی ہم رکھیں
तो उस पर हम प्रेटी वेस्ट पे आज शाम तक हम लिस्ट उनको सबमिट कर रहे हैं तो उन पे जल्दी काम शुरू होगा। टेंडर तो हो चुका है आपका, वो जो एक्सटेंशन तो हो चुका है, लेकिन जल्दी काम करने के लिए प्रायोरिटी बेस पे काम करने के लिए हम लिस्ट आज शाम को सबमिट कर रहे हैं। उसके लिए हमने अपनी साहब को हमने मेंशन किया हुआ है इसको लिस्ट आज शाम तक करने के लिए, जिसमें हम हनुमान सिंह चौहान का नाम लेके हम उनको आगे भेजने की कोशिश करेंगे, आज शाम तक ही वहाँ पहुँचा देंगे। बाकी और एक दफ़ा मैं एम पी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो सामान यहाँ बेचे हैं और गांव वालों ने भी बड़ा अच्छा मतलब पार्टी की ओर से हम तमाम लोगों की तरफ से हम आप सबका बहुत बहुत मशहूर शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप लोगों ने बहुत काम था। हाँ नूनो आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप क्या करते हैं पॉलिटिकल थोड़ी है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने ये मौसम की खराबी की वजह से जो है तीन चार दिन जो आपको गाड़ी को वहाँ रुकना पड़ा, उसको स्टैंड बाय रखना पड़ा, तो इसका भी मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। और मेरे वजह से भी दो दिन लेट हो गया, तो मेहरबानी आप लोगों ने बहुत कोऑपरेट किया, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। एक फिर आप लोगों का शुक्रिया, आपके डिपार्टमेंट के जितने भी अफसर सामान सबको कहना हम इस्तेमाल कहना उनको बहुत बहुत शुक्रिया। एम पी साहब का शुक्रिया کاش مرغانی دپارمن آمد تا مشکل مرغانی نتیجه چند دو تاس کوشی مرغانی آجا توی گانی ریشه دو کوشیش بالا کوشیش کرده نتیجه دست مرغانی یا همین پیش از سرکش کرده گام بی کوشیش کرده مشکل تو مشکلات من لوگان نمیشه که من آجا یا نمان چلو کی بس باقی مرغانی نہیں ہم تو کیا ہم تو آپ نے یہاں پر آئے ہو تو مل جاتا ہے یہاں ابھی اتنا مطلب ابھی اس وقت جو ہے وہ پہلا والا پرانا والا سسٹم نہیں ہے، ابھی ڈپارٹمنٹ بہت مطلب ہوشیار ہے وہ لوگ بھی کافی ہے، ہاں ڈپارٹمنٹ کو تھوڑا سا کچھ کرنا پڑتا ہے، ان کو بھی تھوڑا سپورٹ کرنا پڑتا ہے کیونکہ یہ لوگ گورنمنٹ ملازم ہیں کہ اپنی مرضی سے دے نہیں سکتا، دینا تو سب چاہتے ہیں، مدد تو سب کرنا چاہتے ہیں، ہاں یہ نہیں کہ ڈپارٹمنٹ بھی مدد کرنا چاہتا ہے، ہر کوئی آدمی جو ہے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تھوڑا سا ریکارڈ آتا ہے اس میں، اوپر سے سینکشن ہونے میں، پیسہ دینے میں، پیسہ لانے میں تھوڑا پرابلم آتا ہے، اس سے ان کو بڑا پرابلم آ جاتا ہے، تو ہم ان کا سپورٹ کر رہے ہیں تاکہ آپ کو مدد کر سکے، اسکیم بنانا وہ آپ ان کے ساتھ بات کر لو، اگر گائے کی جگہ بکری رکھے گا تو اس میں آپ ان کی بات کر لو، تو وہ آپ لوگ اپنا اسکیم ان کو سبمٹ کر دو، تو اگر اس میں کوئی مدد چاہیے تو ہم لوگ دے رہے ہیں ان کو، اگر آپ کا یہ بات پہنچائے ہو جو بھی ہوئے کی جگہ رکھنے سے آپ لوگ کو مطلب گھاس کے لیے خرچہ کم ہو جائے گا، بکری جو ہے وہ اسی پہاڑ میں آپ کو ہو جائے گا، اب گائے کے لیے آپ کو چارا بھی رکھنا پڑے گا، بھوسا بھی رکھنا پڑے گا، گھاس بھی رکھنا پڑے گا، تو اس کے لیے آپ کو بہت مہنگا پڑتا ہے، تو بکری جو ہے آپ کا گھر میں پانچ چھ بکری رکھے تو گائے سے زیادہ دودھ دیتا ہو، نہیں نہیں لفٹ کا تو ہم نے پروجیکٹ، ہمارا کوشش ہے 100% آپ کو سینکشن کرنے کے لانے کے لیے ہم نے کوشش کر رہے ہیں، وہ ہونا ہی ہے کیونکہ اس میں یہ تو مطلب فیزیبل ہے، یہاں پر نہ مطلب اس کا سینکشن ہے تو ہم کر لیں گے، مسئلہ میں کیا چیز پرابلم ہے چاہ جی پرابلم چیز یہاں کون چھوٹ پہنچو ہوتی کا حساب سے کیا چیک دینے کا طوفان چیشانا ہے نہیں نہیں جیسے چیک چپا سے آپ بات سینا ہے، ابھی ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں بول سکتے، فی الحال میں کوشش کروں آپ کے لپ کے، آپ کا لپ اگر سینکشن ہو گیا نا اس کے بعد پھر آپ کو کون سا سب بھول جائے گا، اگر اس کو ابھی کم ہو گیا تو پھر بعد میں ہم اس کو ان کے بارے میں سوچے گا، ہم دونوں چیز کے لیے آپ کو ہم نہیں کر سکتے، وہ ہم غلط بات ہم نہیں بولتے، جو چیز ہو سکتا ہے اس کے لیے ہم کر رہے ہیں، باقی اس کو بعد میں ہم دیکھے گا اس میں کیا کرنا پڑے گا، لپ کو پہلے ہو جائے گا تو لپ میں تو آپ کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، چھوڑ لا ٹینڈر میں
ما شاء الله.